ये होते हैं सहाबा जो नबी की एक एक तालीम को जिंदगी का अहद पैमान समझ के अपनाते हैं। बुखारी शरीफ की रिवायत है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु क्या कहते हैं, जी हाँ कहते हैं اوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث لا ادعهن حتى اموت فرمان رسول کو اقوال رسول کو اعمال رسول کو وصیت رسول کو کس جذبے سے اپنانا ہے دیکھو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں تین باتوں کی وصیت پیارے نبی نے مجھے کی ہے لا ادعهن حتى اموت جان چلی جائے میں ان تینوں باتوں کو کبھی چھوڑوں گا نہیں زندگی بھر میں ان تینوں باتوں پہ عمل کرتا رہوں گا کیا باتیں کیا وصیتیں ایک تو صلاۃ الضحیٰ چاشت کی نماز کی پابندی دوسرا ایام بیس کے روزے چاند کی 13, 14, 15 اور تیسرا ان اوتھر قبل ان انام سونے سے پہلے میں نماز وتر پڑھ لیا کروں کہتے ہیں لا ادعهن حتى اموت اس وصیت رسول کو اس جذبے سے اپنایا کہ یہ زندگی کا عہد و پیمان ہے اور پوری زندگی میں اس وصیت پہ کار بند رہوں